السلام علیکم دوستو، جناب یہ ہم آپ کو کچھ تصویری جھلکیاں دکھا رہے ہیں، ویڈیو میں دیکھیں کہ وطن سپورٹس گلیانا روڈ کھاریاں کے فل پریس بیٹ، پاکستان میں ٹیپ بال کا واحد پریس بیٹ جو کہ پہلی دفعہ جو ہے پاکستان میں وطن سپورٹس کھاریاں نے متعارف کرایا، اور انشاءاللہ ہماری کوالٹی جو کہ اپنی مثال آپ ہے اور پرائز کے لحاظ سے بھی پورے پاکستان میں سب سے کم اور کوالٹی کے حساب سے پاکستان میں سب سے اعلیٰ کوالٹی، ٹھیک ہے جی، وطن سپورٹس کھاریاں کا بیٹ دوستو، آپ انشاءاللہ اس بیٹ کو یوز کریں، آپ ایک بار ضرور اس کو یوز کریں، یوز کرنے کے بعد مجھے 100% امید ہے کہ آپ کوئی اور دوسرا بیٹ یوز کر ہی نہیں پائیں گے انشاءاللہ، بالکل مناسب پرائس، جائز پرائس، وطن سپورٹس۔